السلام علیکم ناظرین، میں محمد عمران اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل تعلیم دنیا۔ ناظرین، آج کا میرا موضوع ہے قرآن پڑھنا کس طرح سیکھیں، اور میرا ویڈیو کا پارٹ نمبر 133 ہے۔ اس ویڈیو کے اندر میں آپ کو پڑھانے والا ہوں قرآن شریف کا پارہ نمبر 7 کا رکوع نمبر 13۔ تو چلے شروع کرتے ہیں، آپ کو قرآن شریف پڑھنا سکھاتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله، قل لا أتبع أهواءكم، قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين، قل إني على بينة من ربي وكذبتم به، ما عندي ما تستعجلون به، إن الحكم إلا لله، يقص الحق وهو خير الفاصلين. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم، والله أعلم بالظالمين، وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب، ولا يابس، إلا في كتاب مبين. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى، ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم۔ ناظرین، یہ میرا پارہ نمبر 7 کا رکوع نمبر 13 میں مکمل کیا ہوں۔ امید کرتا ہوں کو ویڈیو پسند آئے ہوگی۔ پسند آنے پر ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔